السلام علیکم، شاہ نواز کی طرف سے آپ سب لوگوں کو بہت بہت عید مبارک ہو۔ ہم لوگ یہاں پہ پچھلے 20 سال سے زیادہ یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے عید کا ماحول پیدا کرتے ہیں اور آپ لوگ آ کے یہاں پہ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔